اہمیت ہے میں سمجھتا ہوں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. پہلی آیت جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی وہ کیا تھی؟ اقرا بسم ربک الذی خلق, سورہ نمبر 96 آیت نمبر 1. یا پڑھو اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے نام سے. اور ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ اس کے بعد کے ادوار میں مسلمانوں نے اللہ کا نام لیا اور ہر علم ہر فن کے اندر مہارت حاصل کر لی. نہ صرف مہارت حاصل کری بلکہ وہ بنیاد رکھنے والے, فاؤنڈیشن رکھنے والے بن گئے بہت سارے علوم کے, جن کو آج ہم جانتے ہیں یا جن کو آج ہم جن سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس بات کو سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے. یاد رکھیے کہ تعلیم کی کیا اہمیت ہے. جس دین میں پہلی آیت یہ آ رہی اقرا پڑھ اپنے رب کے نام سے یا پڑھو اپنے رب کے نام سے, تو پڑھائی کی, تعلیم کی, علم کی اسلام میں کتنی اہمیت ہے میں سمجھتا ہوں اس کی تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں. جب میں تعلیم کی بات کر رہا ہوں تو میں دین اور دنیا کا جو تفریق نہیں کر رہا ہوں, میں دونوں کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. اور یہ جو میرے نکات انشاءاللہ اب چلیں گے یہ دونوں کے لیے ہوں گے. پیرنٹس, والدین اس چیز پر دھیان دیں. پہلی چیز, والدین